नाजरीन आदाब। आइए आज बात करते हैं हिंदुस्तान में लिखे जाने वाले पहले मक्तल के बारे में। मक्तल यानी जिस किताब में वाक़या करबला को तारीख़ी तनाजुर में बयान किया गया हो। मक्तल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। लुग़त में इस लफ्ज़ के मानी इस तरह बयान किए गए हैं: कत्ल किए जाने की जगह, मारे जाने का मकाम यानी कत्लगाह। तारीख़ और अदब में मक्तल बिलखुसूस उन तारीख़ी किताबों को कहा जाता है जिनमें फ़र्ज़ंद रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत और सानह करबला के वाक़यात को तफ़सील के साथ बयान किया गया हो। तारीख़ में बाज़ मक्तल की किताबें बहुत मशहूर हुईं, जैसे मक्तल अबू मिख़नफ़, मक़तलुल हुसैन जिसको इब्न साद बगदादी ने तहरीर किया, मक्तल बलाज़री, मक़तलुल हुसैन जिसे याक़ूबी ने लिखा, और आसम कूफ़ी का मक्तल, सैयद इब्न ताऊस का मक्तल और दीगर मक्तल की किताबें हैं जो तारीख़ में बहुत मशहूर हुई हैं। करबला के वाक़यात का बुनियादी माख़ज़ तारीख़ को समझा जाता है और ये कहा जाता है कि दूसरे किसी इल्म के ज़रिए हमें वाक़यात करबला के सिलसिले में सही और तफ़सीली मालूमात नहीं मिल सकती। करबला के वाक़यात का सबसे अहम माख़ज़ इब्न जुरैर तबरी की तारीख़ है जो 310 हिजरी में तसनीफ़ हुई। इस तारीख़ की ख़ुसूसियत यह है कि तबरी वाक़यात को सिलसिला सनद के साथ करता है और ऐनी के बयानात को अहमियत देता है। इस तारीख़ की एक ख़ुसूसियत यह भी है कि तबरी एक ही वाक़े के सिलसिले में एक से ज़्यादा बयानात तहरीर करता है। इससे उन मुहक़्क़िक़ीन को फ़ायदा पहुँचता है जो तारीख़ी वाक़यात में इज्तिहाद करना चाहते हैं। इब्न कसीर की तारीख़ कामिल लिहाज से तबरी की तारीख़ की तनक़ीह व तहज़ीब है, लेकिन उसकी यही ख़ुसूसियत उसको फ़न तारीख़ में आला मक़ाम अता करती है और मुमताज़ करती है। वाक़या करबला को जिन किताबों में तसलसल के साथ बयान किया गया है उनमें अख़बारुत तवाल, तारीख़ याक़ूबी और इब्न आसम कूफ़ी की तारीख़, मुरूजुज़ ज़हब और इस तरह की दूसरी किताबें शामिल हैं। वाक़या करबला के जुज़ियात और तफ़सीलात हमें उनके यहाँ ज़्यादा मिलते हैं जो इस वाक़ये के शाहिदीन हैं। करबला के वाक़ये के ऐनी शाहिदों में दो तरह के लोग हैं, एक वो जो सैयदुश्शुहदा के लश्कर में शामिल थे और दूसरे वो जो यज़ीद की फ़ौज के साथ आए थे। यज़ीद के लश्कर में जो लोग थे उनके बयानात हमें तारीख़ी किताबों में मिल जाते हैं, मगर जो लोग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ थे उनके बयानात और रिवायात हमें बेशतर मक़ातिल की किताबों में मिलते हैं, जिनमें इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम और जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और दीगर जो अहले हरम साथ थे उनके बयानात आपको मक़तल की किताबों में मिल जाएंगे। मक़ातिल का उमूमी रुझान आले मोहम्मद की तरफ था और तारीख़ी किताबों का रुझान बनु उमय्या और बनु अब्बास की तरफ। क्योंकि तारीख़ी किताबें बादशाहों और खुलफ़ा को खुश करने के लिए लिखी जाती हैं, लिहाजा उन किताबों में हकीकत आश्कार नहीं होती, अलबत्ता बैन सुतूर हकीकत मिल जाती है। इसके बावजूद जिस कसरत से इमाम हुसैन की शहादत पर मक़तल की किताबें मिलती हैं उसकी मिसाल तारीख़ आलम में मौजूद नहीं है। रोज़े आशूरा जो लोग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का खुतबा सुनने के लिए तैयार नहीं थे वो आपकी शहादत के बाद आपकी मज़लूमियत का जिक्र कैसे करने देते। उमर इब्ने अब्दुल अजीज के ज़माने तक तो वाक़या करबला के बयान करने पर सख्त पाबंदी आई थी, हत्ता के शायर मरसिया लिखने से भी घबराते थे। सवाल यह है कि ऐसे माहौल में वाक़या करबला कैसे जिंदा रहा। उसकी कई वजह हैं। पहली वजह तो यह है कि वाक़या करबला का ज़माने रिसालत माब से बयान किया जाना, दूसरे ये कि अहले हरम का वाक़या करबला में शामिल होना। सबसे ज़्यादा इस वाक़ये को अहले हरम ने खुद अवाम और खवास के मजमे में बयान किया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मज़लूमियत को दुनिया के सामने पेश किया। फिर यह सिलसिला आइम्मा अलैहिमुस्सलाम और ख़ानदान रिसालत माब ने जारी रखा और मुसलसल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत की रिवायात बयान की जाती रहीं और कभी मजलिसों का सिलसिला रुकने नहीं दिया। तारीख़ के सबसे पहले लिखे जाने वाले मक़ातिल में असबग़ इब्न नबाता का मक़तल शामिल है। उनकी वफ़ात क़र्न अव्वल में हुई और उन्होंने 100 साल से ज़्यादा उम्र पाई। दूसरा अहम तरीन मक़तल जाबिर बिन यज़ीद जौफ़ी का है जो 128 हिजरी के आसपास तालीफ़ हुआ। अलबत्ता इब्तिदा में लिखे गए मक़ातिल अब दस्तयाब नहीं है। मक़तल अबू मिख़नफ़ मशहूर मक़तल है जो 157 हिजरी में तालीफ़ हुआ। इसके मुताल्लिक़ आगा बुज़ुर्ग तेहरानी ने लिखा है कि इसमें बहुत सारी बातें जाली और झूठ भी हैं। इन मक़ातिल के अलावा मक़तल अबू इसहाक़ इब्राहिम बिन इसहाक़ नहवंदी, मक़तल इब्न इसहाक़ सक़फ़ी जो 283 हिजरी में तालीफ़ हुआ, मक़तल अत्तार जो 212 हिजरी में लिखा गया, मक़तल याक़ूबी जो मक़तल इब्न वाज़े के नाम से भी मारूफ है उसको 292 हिजरी के आसपास लिखा गया, मक़तल जलूदी, मक़तल शेख सदूक जो 380 हिजरी में लिखा गया, अबुल फ़र्ज इस्फ़हानी का मक़तल, मक़ातिलुत तालिबीन और मक़तल ख्वारिज़मी जो 568 हिजरी में तालीफ़ हुआ अहम मक़ातिल में शामिल हैं। अलबत्ता हम यहाँ इस पर अभी बहस नहीं कर रहे हैं कि किस मक़तल की अहमियत क्या है और किसने आले मोहम्मद के साथ इंसाफ किया और किसने ज़ुबैरियों और अमवियों से ज़्यादा रिवायात नक़ल की हैं, यानी किसका अक़ीदती रुझान किसकी तरफ था।
اس پر آئندہ بات کی جا سکتی ہے۔ واقعہ کربلا کو عام طور پر جن عینی شاہدین کے ذریعے بیان کیا جاتا ہے ان میں حمید ابن مسلم بھی شامل ہے۔ یہ شخص دراصل یزید کا فوجی اور اس کا حامی تھا۔ اس نے آل محمد کے متعلق جو نرم روایات بیان کی ہیں وہ بعد کی ہیں۔ جب جناب مختار ثقفی نے قیام فرمایا تو بعض روایات اس نے بنائیں اور گڑھیں تاکہ وہ خود کو جناب مختار کے عتاب سے محفوظ رکھ سکے، ورنہ سر امام حسین علیہ السلام کو جو دو لوگ یزید کے پاس انعام کے لیے لے کر گئے تھے ان میں دوسرا شخص یہی حمید ابن مسلم تھا، لہٰذا اس کو اہل بیت رسول سے کیا ہمدردی ہو سکتی ہے؟ جیسا کہ ہمارے بعض ذاکرین اور بعض روایتیں منبر سے نقل کی جاتی ہیں، ان کا کوئی تاریخی ثبوت نہیں ہے، اور تاریخی لحاظ سے اگر آپ ان پر تحقیق کریں گے تو وہ روایات جعلی اور غلط ثابت ہو جائیں گی۔ واقعہ کربلا کو ائمہ معصومین علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے، اور وہی روایات زیادہ اہمیت کے حامل ہیں جو واقعہ کربلا کے بعد اہل حرم اور خاندان رسالت کے ذریعے ہم تک پہنچی ہیں۔ ہندوستان میں پہلا مقتل لکھنؤ میں لکھا گیا۔ اس مقتل کو آیت اللہ العظمیٰ سید دلدار علی نقوی غفرمآب علیہ الرحمٰن نے عربی زبان میں تحریر کیا، جس کا نام ہے اسارۃ الاحزان علی قتیل العطشان۔ اس مقتل کا سن تصنیف معلوم نہیں ہو سکا، اس لیے کہ جو نسخے موجود ہیں وہ حضرت غفرمآب کے ہاتھ کے لکھے ہوئے نہیں ہیں، بلکہ ان کو کسی دوسرے نے نقل کیا ہے، لہٰذا یقین کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ اس نسخے کا سن تصنیف کیا ہے۔ البتہ یہ مقتل حضرت غفرمآب نے اس زمانے میں تحریر کیا جب انہوں نے شیعی معاشرے میں تصوف کے اثرات کے خلاف تحریک شروع کی، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ ان کی ابتدائی چند کتابوں میں شامل ہے۔ کیونکہ اس زمانے میں شاعر بالخصوص مرثیہ نگار حضرات واقعات کربلا کو نظم کرنے میں زیادہ مغالطوں اور غلطیوں کا شکار ہو رہے تھے، لہٰذا حضرت غفرمآب نے واقعات کربلا کو تاریخی اعتبار اور استناد کے ساتھ تحریر فرمایا تاکہ مرثیہ نگار حضرات اور ان کے ساتھ دوسرے افراد بھی اس سے استفادہ کر سکیں۔ دوسرے یہ کہ اس زمانے میں صوفیہ کی لکھی ہوئی کتابیں عزائی سماج میں زیادہ مقبول تھیں، جیسے روضۃ الشہداء، کربل کتھا وغیرہ۔ ان کے علاوہ شہادت نامے پڑھے جاتے تھے جن میں واقعات کربلا کو شیعی نقطۂ نگاہ سے بیان نہیں کیا گیا تھا، لہٰذا حضرت غفرمآب نے اس کمی کو شدت کے ساتھ محسوس کیا اور اسارۃ الاحزان جیسی کتاب تالیف فرمائی۔ اسارۃ الاحزان عربی زبان میں علماء اور اہل علم کے استفادے کے لیے لکھی گئی تھی۔ اس کے بعد حضرت غفرمآب کی تشویق پر مولانا میر اکبر علی رضوی صاحب نے اردو زبان کا پہلا باقاعدہ مقتل تحریر فرمایا۔ کیونکہ اس زمانے میں اردو کو سرکاری زبان کا درجہ مل چکا تھا، جبکہ علماء کی زبان فارسی اور عربی ہی تھی، اس کے باوجود اردو زبان کی اہمیت کو محسوس کرتے ہوئے مولانا میر اکبر علی ابن جناب فضل علی رضوی صاحب تابع سرا نے اردو زبان کا پہلا مقتل ضیاء الابصار کے نام سے 1232 ہجری میں حضرت غفرمآب کی تشویق پر تحریر کیا، جیسا کہ انہوں نے کتاب کے آغاز میں بیان فرمایا ہے۔ اس سے پہلے جو اردو میں واقعات کربلا پر مشتمل کتابیں ملتی ہیں انہیں مقتل نہیں کہا جا سکتا، جیسے کربل کتھا یا عاشور نامہ وغیرہ۔ کربل کتھا کا پہلا ڈرافٹ 1145 ہجری مطابق 1732 یا 1733 کے اوائل میں مکمل ہوا۔ یہ کتاب روضۃ الشہداء کا اردو ترجمہ تو نہیں، البتہ اس کی تلخیص ضرور ہے، لیکن اس کو اوریجنل ٹیکسٹ نہیں کہا جا سکتا۔ کربل کتھا کا ابتدائی نسخہ عام نہیں کیا گیا اور 15 سال تک فضلی اس کو خود مجلسوں میں پڑھتے رہے، مگر تقریباً 15 سال کے بعد انہوں نے اس پر نظر ثانی کی اور 1161 ہجری مطابق 1748 کے اوائل میں یہ منصۂ شہود پر آیا۔ تفصیل کے لیے آپ مالک رام کا مقدمہ جو انہوں نے کربل کتھا پر تحریر کیا ہے اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ کربل کتھا اور اس طرز پر ہندوستان میں لکھی گئی دوسری کتابیں روضۃ الشہداء کے اثر سے آزاد نہیں تھیں۔ ان تمام کتابوں میں شیعی نقطۂ نگاہ موجود نہیں ہے۔ روضۃ الشہداء کے ڈھیروں ترجمے ہوئے۔ کربل کتھا سے بہت پہلے سیوا نامی شخص نے 1092 ہجری میں دکنی زبان میں اس کا منظوم ترجمہ کیا۔ سوا علی عادل شاہ کا ہم عصر تھا۔ سوا کے علاوہ محمد فیاض ویلوری نے بھی اس کا دکنی زبان میں منظوم ترجمہ کیا۔ اس ترجمے کا زمانہ 1130 ہجری بتایا جاتا ہے، جیسا کہ مالک رام نے کربل کتھا کے مقدمے میں تحریر فرمایا ہے۔ اس کے بعد حسن بیگ نے اس کا ترجمہ دکنی زبان میں کیا اور اس کا نام وسیلۃ النجات رکھا۔ یہ ترجمہ 1182 ہجری میں کیا گیا جو سالار جنگ میوزیم میں موجود ہے۔ ان تراجم کے علاوہ میر سید ولی خان مونس، سید ہدایت علی واسطی بلگرامی، سید حیدر بخش دہلوی نے بھی روضۃ الشہداء کے ترجمے کیے ہیں۔ روضۃ الشہداء کی طرز پر بھی کئی کتابیں تحریر کی گئیں، جن میں میر حسن جعفری کی کتاب شامل ہے جو 1215 ہجری میں لکھی گئی۔ روضۃ الاطہار 1173 ہجری میں نوازش علی شیدا نے تحریر کی، اور اس کے علاوہ دیگر کتابیں بھی شامل ہیں جو روضۃ الشہداء کی تقلید میں اور ان کے تتبع میں لکھی گئیں۔ مالک رام نے میر اکبر علی صاحب کی کتاب ضیاء الابصار کو بھی روضۃ الشہداء کا تتبع قرار دیا ہے، جبکہ یہ سراسر اشتباہ ہے، کیونکہ روضۃ الشہداء صوفیانہ طریقے پر لکھی گئی، جبکہ مولانا میر اکبر علی صاحب کی کتاب ضیاء الابصار حضرت غفرمآب کی تشویق پر لکھی گئی،
اس کتاب کی تحریر کا مقصد شیعی اور عزائی سماج میں صوفیانہ روایات کو رد کرنا تھا، جس کی طرف مالک رام نے توجہ نہیں فرمائی۔ آپ اس کتاب کے مندرجات اور جو اس کتاب کے مضامین ہیں ان کو پڑھ کر بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کتاب میں روضۃ الشہداء کی تقلید نہیں کی گئی ہے اور خالص شیعی نقطۂ نگاہ کو پیش نگاہ رکھا گیا ہے۔ دوسرے، کربل کتھا اور عاشور نامہ دونوں ایسی کتابیں ہیں جو مجلسوں پر مشتمل ہیں۔ کربل کتھا دراصل 12 مجلس ہے، یعنی 12 مجلسوں کا مجموعہ۔ عاشور نامے کے نام ہی سے واضح ہے کہ اس کتاب پر تصوف کے گہرے اثرات ہیں، لہٰذا اردو زبان کا پہلا باقاعدہ اور باضابطہ مقتل ضیاء الابصار ہے جو 1232 ہجری میں تالیف کیا گیا۔ اس سے پہلے ہندوستان میں اردو زبان کا کوئی مقتل موجود نہیں ہے۔ اگر کسی اہل نظر کو ضیاء الابصار اور اثارۃ الاحزان جو عربی میں ہے، ان کتابوں سے پہلے اگر کسی کی نظر میں کوئی ایسا مقتل ہے جو پہلے لکھا گیا ہے، یعنی اثارۃ الاحزان سے پہلے عربی میں اور ضیاء الابصار سے پہلے اردو زبان میں، تو ہماری رہنمائی کر سکتے ہیں تاکہ ہماری معلومات میں اضافہ ہو سکے۔ ان کتابوں کے ساتھ لکھنؤ سے مجالس مفجعہ، سید العلماء سید حسین صاحب تابصرہ، مئتین فی مقتل الحسین از علامہ کنتوری تابصرہ اور دوسری کتابیں تحریر کی گئیں۔ ان کتابوں کو ہندوستان اور ہندوستان کے باہر بھی شہرت حاصل ہوئی۔ اثارۃ الاحزان کا ذکر تو علماء ایران و عراق نے بھی اپنی کتابوں میں فرمایا ہے اور اس کی افادیت اور اہمیت کو تسلیم کیا ہے، مگر افسوس آج ہم اپنی میراث سے غافل ہیں۔ اگر ہم ضیاء الابصار اور اثارۃ الاحزان، مجالس مفجعہ اور مئتین فی مقتل الحسین اور ان جیسی دوسری کتابوں کا مطالعہ کریں تو منبر پر واقعات کربلا کو تاریخی اعتبار سے بیان کرنے میں مدد ملے گی اور ہم تصورات اور غلط بیانی سے بھی محفوظ رہیں گے۔ بہرحال آج کے لیے اتنا کافی ہے، انشاءاللہ اس بارے میں آئندہ مزید بات کی جائے گی۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔